السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک آپ دیکھیں میرا یوٹیوب چینل ایسا khelvi95۔ اس وقت ہم نوری آباد میں روڈ 10 پہ ہیں۔ آج ہم آپ کو چھوٹا سا ولاگ بنا کر دکھائیں گے۔ نوری آباد میں سردی کی آمد شروع ہو چکی ہے، لنڈا بھی دکھائیں گے آگے چل کر آپ کو۔ فی الحال آپ دیکھیں یہ روڈ 10 کے نظارے جو میٹرو کو بالکل ساتھ ہیں۔ آگے چل چل کر ہم آپ کو اور بھی بتائیں گے کہ نوری آباد کیسا ہے، اس کی مارکیٹیں کیسی ہیں۔ چلتے ہیں اپنے اگلے سفر کی جانب۔ ٹیکسٹائل ملز کاٹن ہے، سرائی کاٹن ملز روڈ 4 پہ نوری آباد میں۔ آگے اس کی مارکیٹیں شروع ہو چکی ہیں نوری آباد کی۔ یہ انڈسٹری زون ہے، جن لوگوں نے دیکھا ہوا ان کو تو جانتے ہیں، جو لوگ نہیں جانتے بہت سی ملیں یہاں پہ۔ یہ ڈرائی فروٹ ریڑی ایک خان بھائی نے لگائی ہوئی ہے، یہ لنڈ بازار آ گیا نوری آباد کا۔ سردی ہے اس لیے لوگ خرید رہے ہیں کوٹ، گرم سویٹر وغیرہ۔ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ پہن کر چیک کر رہے ہیں۔ ریڈی بہت مناسب ہے، 100 روپے میں، 120، 150، مختلف پرائز ہیں، لیکن کم و بیش میں خیر 200 سے زیادہ ریٹ ان کے نہیں ہیں۔ جو بچت بھاگ کر آیا ہے، یہ بھی بھائی خریداری کر رہے ہیں، یہ بھی لنڈے کا اسٹال بھی ہے۔ ان سے پوچھتے ہیں بھائی سے، یہ خرید رہے ہیں تھوڑی سی بات بھی کرتے ہیں۔ تمام دوستوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل ایسا khelvi95 کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل پائے۔ چھوٹے چھوٹے ولاگ ہم آپ کو اچھا ہی دکھائیں گے۔ یہ پھلی گرمیوں کی خاص میوہ ہے، ڈرائی فروٹ میں شامل ہوتا ہے۔ نیچے آگ لائی ہوئی ہے، لال والا نمک میں ڈال کر اس کو گرم کر رہا ہے، جسے آپ پنجابی میں بھوننا کہتے ہیں۔
اس کے آگے نیا حبیب بینک اوپن ہوا ہے، بینک الحبیب، پہلے چھوٹی شاخ تھی لیکن ابھی اس کی تھوڑی وسیع کر دی ہے، بینر بھی لگ رہے ہیں، میں آپ کو دکھاؤں گا آگے، کام شروع ہے اس پہ۔ یہ بینک الحبیب نوری آباد میں ہے، پہلے چھوٹی بنائی تھی ابھی بڑی کر دی ہے، نیا بینر لگا رہے ہیں، اوپر مزدور کھڑے ہوئے ہیں، بہت ہی پیاری لکنگ ہے آؤٹ سائڈ سے اور انڈ سائڈ دونوں سے، بہترین اسٹاف، کمپرومائز کرنے والے۔ یہ بھی نوری آباد میں ہیں،